बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल एमजेड स्टूडियो। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद जमाल। आज 11 सितंबर 2019 है। सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन खबरों का न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। अगर आप भी जानना चाहते हैं सऊदी अरब के ताज़ा तरीन हालात व वाक़यात, आप हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक ज़रूर देखिए। तो वीडियो को आगाज़ करते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों से। अब कफ़ील और उमाल के तनाज़ात ऑनलाइन निपटाए जाएंगे। सऊदी अरब में कफ़ील और उनके उमाल के तनाज़ात ख़त्म कराने के लिए वदा के उन्वान से ऑनलाइन सिस्टम मुतारफ़ कराया गया है। मशरकी रीजन के दारुल हुकूमत दमाम से शाया होने वाले अरबी जरीदे अलयौम के मुताबिक वदा के तहत कोई भी कफ़ील अपने आजर के ख़िलाफ़ शिकायत ऑनलाइन दर्ज करा सकता है। ये सिस्टम 24 घंटे खुला रहता है। ऑनलाइन ही तनाज़े का तस्फ़िया करा दिया जाता है। वज़ारत मेहनत व समाजी बहबूद ने इदारे के डायरेक्टर जनरल सुलेमान बिन अब्दुल अज़ीज़ अल तवेजरी ने बताया कि वदा सिस्टम वज़ारत मेहनत की जानब से फ़राहम करदा ऑनलाइन सहूलतों में से एक है। इसका फ़ायदा ये है कि कफ़ील और उसके उमाल दोनों के वक्त की बचत होती है। अगर किसी अजीर को आजर से इख्तलाफ होता है तो उसका हक़ है कि वो वदा पर जाकर अपने इख्तलाफ का अंदराज कराए। पहली फ़ुर्सत में मुकर्ररा कवायद व ज़वाबित के मुताबिक इख्तलाफ का तस्फ़िया कर दिया जाता है। अल तवेजरी के मुताबिक अब कोई भी अजीर आजर के ख़िलाफ़ ऑनलाइन शिकायत दर्ज करा सकेगा। समाअत की तारीख ऑनलाइन ही जारी होगी। इसमें किसी फ़र्द का कोई अमल दखल नहीं होगा। माजी में मुश्किल ये होती थी कि बाज़ औक़ात कफ़ील अपना असर व रसूख इस्तेमाल करके शिकायत पर समाअत की तारीख बढ़वाता रहता था और अजीर तंग आकर अपने मुतालबे से दस्तबरदार हो जाता था। वैल्यू एडिड टैक्स यानी VAT 10% करने की सिफारिश। आलमी मालियाती फ़ंड ने इक़्तिसादी और इज्तिमाई इस्लाहात प्रोग्राम नाफज करने पर सऊदी हुकूमत की तारीफ़ करते हुए वैल्यू एडिड टैक्स 5% से बढ़ाकर 10% करने की सिफारिश कर दी। आजल वेब के मुताबिक IMF ने सऊदी अरब से मुताल्लिक़ सालाना रिपोर्ट में हुकूमत की समाजी इस्लाहात का अच्छे अंदाज में तज़किरा किया। IMF ने रिपोर्ट में कहा कि तेल की आलमी कीमतें अदल इस्तेहकाम का शिकार हैं। उतार चढ़ाव चलता रहता है। इस तरह आलमी मईशत को भी ख़तरात दरपेश हैं। सऊदी मईशत भी मुतासर हो सकती है। हुकूमत इन दोनों पहलुओं को मद्देनज़र रखे। आलमी मालियाती इदारे ने प्राइवेट इदारों को सरगर्म किरदार अदा करने के लिए इक़्तिसादी इस्लाहात ख़ुसूसन कानून साजी, सनती पॉलिसी, मालियाती मंडी से मुतल्लक़ इक़दामात की तारीफ़ करते हुए कहा कि इन तमाम इस्लाहात की बदौलत तेल के अलावा ज़राए आमद बेहतर होते हैं। तवक्को है साल रवां के दौरान शरह नमो 2.9% तक पहुँचेगा। माजूर मुलाजम की तनख्वाह में कटौती क्यों? सऊदी अरब के मशरकी रीजन में अदालत के एक माजूर मुलाजम ने तनख्वाह में मुसलसल कटौती से परेशान होकर वज़ीर अदल से रियायत की अपील कर दी। छुट्टी से पहले घर जाने पर होने वाली कटौती 40,000 रियाल तक पहुँच गई। मुतासरा शख्स ने अपनी मजबूरी बयान करते हुए वज़ीर अदल से खसूसी मराद की अपील की। सुबक न्यूज़ ने इस हवाले से लिखा कि जज़ान रीजन की एक अदालत में मुलाजम जो कि माजूरी की वजह से व्हील चेयर इस्तेमाल करने पर मजबूर है, वक्त मुकर्ररा से कबल छुट्टी करने के सबब माहाना तनख्वाह कट जाती है। मुतासरा शख्स का कहना है कि वज़ीर अदल उसके केस का इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर जायज़ा लेते हुए खसूसी अहकामात जारी करें। मोहम्मद अब्दा समेली नामी शख्स का कहना था कि वो पैदाइशी माजूर नहीं था। 10 बरस की उम्र में उसका निचला धड़ मुतासर होकर नाकारा हो गया, जिसकी वजह से ज़िंदगी व्हील चेयर तक महदूद हो गई। 22 बरस पहले जज़ान की अदालत में रोज़गार मिल गया। इसी दौरान प्राइवेट तौर पर अपनी तालीम जारी रखी और ग्रेजुएशन करने के बाद ग्रेड 7 पर तरक्की दे दी गई। अब्दा ने मज़ीद बताया कि अब वो अदालत में ग्रेड 10 का मुलाजम है। उसका कहना था कि माजूरी की वजह से व्हील चेयर पर रहना पड़ता है, जिसके सबब नमाज ज़ोहर के वक्त जल्दी घर जाने की मजबूरी थी, क्योंकि व्हील चेयर पर होने की वजह से घर जाने पर मजबूर था। घर जाकर नमाज से फारिग होकर वापस आने तक दफ्तर का वक्त भी ख़त्म हो जाता है, इसलिए छुट्टी के वक्त फिंगरप्रिंट की गुंजाइश नहीं रहती। जब तक इदारे की इंतज़ामिया जज़ान रीजन में थी तो मामला दुरुस्त था, मगर जब से इंतज़ामिया रीजन से मुंतकिल हो गई है, उसे हासिल होने वाली मरात भी ख़त्म कर दी गई हैं, जिसकी वजह से उसकी तनख्वाह हर माह कट जाती है। मुतासरा शख्स का कहना था कि उसको इंसाफ दिया जाए।
سعودی عرب میں ہوائی یوگا سکھانے والی پہلی خاتون آرٹسٹ۔ سعودی عرب میں فلائنگ رقص کی ماہر خاتون نے سعودی عرب کا پہلا ہوائی یوگا اسٹوڈیو کھولا ہے، جسے تھوڑے ہی عرصے میں بہت کامیابی مل رہی ہے۔ روا الصحف سعودی عرب کی پہلی سرکس اداکارہ بھی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ان کے نئے دور کی یوگا کی کلاسز لوگوں میں اتنی مشہور ہو رہی ہیں کہ ان کا ارادہ ہے اسے ملک کے دوسرے حصے میں بھی لے کر جائیں۔ عرب نیوز کے مطابق 3 بیٹیوں کی ماں 42 سالہ روا الصحف نے سعودی عرب کا پہلا ہوائی یوگا اسٹوڈیو ساحلی شہر جدہ میں رواں سال مارچ میں کھولا تھا، جہاں وہ یوگے کے علاوہ پول رقص، پلاٹیز، باکسنگ اور فیملی کے ساتھ رقص کرنا سکھاتی ہیں۔ ہوائی یوگا کرنے والوں کو چھت سے لگے کپڑے کا سہارا دیا جاتا ہے تاکہ وہ اس کی مدد سے سر کے بال لیٹیں اور اپنا وزن سنبھال کر یوگا کے روایتی عمل پر توجہ دے سکیں۔ سر کے بال لیٹنے سے نہ صرف وہ یوگا کے نئے طریقے سیکھ سکتے ہیں جس میں کئی سال لگ جاتے ہیں، بلکہ ایسا کرنا ریڑھ کی ہڈی کے لیے اچھا ہوتا ہے اور اس سے اعتماد بھی بڑھتا ہے۔ عرب ممالک میں 87% سائبر حملے چند منٹوں میں۔ عرب ممالک میں 87% سائبر حملے چند منٹوں میں ہوئے، جبکہ صرف 3% حملے ایسے تھے جن کا فوری طور پر انکشاف ہو گیا۔ بین الاقوامی ہیکروں کی طرف سے مختلف اداروں کے سسٹم پر 68 ایسے حملے بھی ہوئے جن کا پتہ لگانے میں کئی ماہ، جبکہ بعض حالات میں کئی سال بھی لگے۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق سعودی سائبر سیکیورٹی کے زیر اہتمام ریاض میں منعقد ہونے والی کانفرنس کے شرکاء نے وارننگ دی ہے کہ مختلف سعودی اداروں پر سائبر حملے ملازمین کی غلطیوں یا نادانیوں کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ کانفرنس کے ایگزیکٹو چیئرمین انجینئر سامر عمر نے کہا کہ ریاض میں سائبر سیکیورٹی کے موضوع پر ہونے والی کانفرنس میں عالمی ماہرین نے اپنے تجربات سے شرکاء کو آگاہ کیا۔ ان کی طرف سے ملنے والی ہدایت سعودی عرب کے مختلف اداروں کی سیکیورٹی میں مفید ہوں گی۔ خانہ کعبہ کی دیواروں کی اصلاح و مرمت مکمل۔ مسجد الحرام کی اعلیٰ انتظامیہ نے خانہ کعبہ کی دیواروں کی اصلاح و مرمت کا کام مکمل کرا لیا۔ انتظامیہ شاہی ہدایت کے مطابق اصلاح و مرمت کا نظام مقرر کیے ہوئے ہے، اسی کے مطابق تمام کام انجام دیے گئے۔ سعودی خبرساں ادارے کے مطابق خانہ کعبہ کی دیواروں میں پڑ جانے والی ریخیں بھر دی گئیں۔ بعض حصوں کے پتھر متاثر ہو گئے تھے، انہیں ٹھیک کر دیا گیا۔ کہیں کہیں شگاف بھی پڑ گئے تھے، انہیں بھی اعلیٰ معیار کے مطابق درست کر دیا گیا۔ مسجد الحرام کی انتظامیہ کے مطابق اس موقع پر غلاف کعبہ کو باندھنے والے کندوں پر سونے کا پانی چڑھایا گیا۔ حج موسم کے دوران غلاف کعبہ اوپر کر دیا گیا تھا، حج موسم ختم ہوتے ہی اسے نیچے تک اتار دیا گیا۔ یاد رہے کہ مسجد الحرام کی انتظامیہ مسجد نبوی اور مسجد الحرام کی اصلاح و مرمت کے کام عالمی معیار کے مطابق جدید ترین ٹیکنالوجی کی مدد سے کراتی ہے۔ اسی اثناء مسجد الحرام کی انتظامیہ نے حج موسم ختم ہوتے ہی مطاف میں نمازیوں کے لیے 1200 سے زیادہ قالین دوبارہ بچھوا دیے۔ سیاحتی ویزے یعنی وزٹ ویزے کب جاری ہوں گے؟ سعودی عرب نے سیاحت کے شعبے کو فروغ دینے کے لیے ویزوں کے نئے قانون کا عندیہ دیا ہے۔ ویزوں کے قانون میں ترمیم ہوں گی، اس سے سیاحت کے شعبے کو فروغ ملے گا۔ سیاحت کا شعبہ مستقبل میں پیٹرول آمدنی کا نیب البدل بن جائے گا۔ بلومبرگ کے مطابق سعودی عرب 50 ممالک کے شہریوں کو وزٹ ویزے کی سہولت فراہم کرے گا۔ جو لوگ اپنی سالانہ تعطیلات سعودی عرب میں گزارنا چاہیں گے انہیں وزٹ ویزے آسانی سے ملیں گے۔ العربیہ نیٹ نے بلومبرگ کے حوالے سے بتایا کہ سعودی عرب کے باخبر ذرائع نے یقین دہانی کرائی ہے کہ ستمبر 2019 کے آخر سے 50 ممالک کے شہریوں کو آسانی سے وزٹ ویزے ملیں گے۔ ابھی تک ان ممالک کی حتمی فہرست تیار نہیں ہوئی۔ عکاظ اخبار کے مطابق سعودی عرب وزٹ ویزوں کا نیا قانون تیار کر رہا ہے۔ اس کے تحت 50 ممالک کے شہریوں کو سیاحت اور ملنے ملانے کے لیے سعودی عرب کے ویزے آن لائن دیے جائیں گے۔ یہ ویزے سعودی ہوائی اڈوں پر پہنچنے کے بعد بھی جاری ہوں گے۔ ویزا فیس کیا ہوگی؟ عکاظ اخبار کے مطابق وزٹ ویزے کی فیس 440 سعودی ریال تقریباً $117 ہوگی۔ اس فیصلے پر عمل درآمد 27 ستمبر سے متوقع ہے۔ سعودی محکمہ سیاحت و قومی ورثے کے ترجمان نے عکاظ کی رپورٹ پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ نئے وزٹ ویزے کی تفصیلات کا جائزہ لیا جا رہا ہے، ابھی حتمی فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ 35 سال سے زائد عمر پر ملازمت سے محرومی کیوں؟ وزارت محنت و سماجی فروغ نے کہا کہ 35 سال سے زائد عمر کے شہریوں پر پرائیویٹ شعبے میں کام کرنے کی کوئی پابندی نہیں۔ سوشل میڈیا میں اس حوالے سے جو کچھ کہا جا رہا ہے وہ بے بنیاد ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق پیر کو ٹویٹر صارفین نے ہیش ٹیگ بنایا
جو دیکھتے ہی دیکھتے عالمی ٹرینڈ بن گیا۔ اس کا عنوان تھا 35 سال کی عمر کے شہریوں پر پابندی ختم کی جائے۔ ٹویٹر صارفین نے کہا کہ مختلف یونیورسٹیوں سے فارغ التحصیل شہریوں کو اس لیے ملازمت نہیں مل رہی کہ ان کی عمریں 35 سال سے تجاوز کر گئی ہیں۔ نجی شعبے میں جہاں کہیں وہ بایو ڈیٹا بھیجتے ہیں تو انہیں معذرت کے ساتھ جواب ملتا ہے کہ خواہش مند کی عمر شرائط کے مطابق نہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے۔ اگر آپ اسی طرح روزانہ سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین خبریں جاننا چاہتے ہیں، آپ ہمارے چینل MGH اسٹوڈیو کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں نظر آنے والا گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔